ایک دفعہ سہارنپور میں جھگڑا ہو گیا، ایک جگہ تھی ہندوؤں، مسلمانوں نے قبضہ کیا ہوا تھا، تو ہندوؤں نے کیس کر دیا، انگریز کا زمانہ تھا، عدالت، وہ مسجد بنانا چاہتے تھے، ہندو مندر بنانا چاہتے تھے، تو دونوں طرف بات تپی ہوئی، تو آخر وہ جج نے کہا بھائی کوئی ایسا آدمی ہے ہندوؤں سے کہا جو گواہی دے دے تو اس کی گواہی تم قبول کر لو گے، اور مسلمانوں سے بھی پوچھا، تو ہندوؤں نے کہا جی ہاں مفتی مظفر حسین صاحب اگر گواہی دے دیں کہ زمین مسلمانوں کی ہے تو ہم دے دیں گے، تو مسلمان بڑے خوش ہو گئے، مفتی مظفر تو آخر مسلمان ہے تو ہمارے حق میں گواہی دے گا، تھا ان کا قبضہ ناجائز، تو جب وہ عدالت میں تشریف لایا مسلمان بڑے اطمینان کا، ہوں جناب ساڈے حق وچ فیصلہ ہونا، چونکہ آج کل صرف سچ کو کون دیکھتا ہے، تو انگریز جج نے پوچھا ہاں جی مفتی صاحب آپ کیا کہتے ہیں، فرمانے لگے دیکھو جج صاحب یہ زمین ہندوؤں کی ہے اور مسلمانوں نے قبضہ کیا ہوا ہے، تو مسلمانوں نے گالیاں نکالنی شروع، وہ یہودیوں والا بن گیا نا، گالیاں نکالنی شروع کر دی، تو انگریز جج نے کہا آج مسلمان ہار گئے اور اسلام جیت گیا، آج مسلمان ہار گئے اور اسلام جیت گیا، اپنی ہار مان کے اسلام کو جیتا تھا، سچ بول کے اسلام کو جیتا تھا، جھوٹ کے ساتھی نہ بنو، سچ کے ساتھی